بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. فيديو نمبر 219 سيجنيتشر نمبر 1. نعم هي إجازة لي. نمبر 2 سيجنيتشر هي كومار كارتيك. سيجنيتشر نمبر 3 ساحل مهر الدين. نمبر 4 شبير أحمد. سيجنيتشر نمبر 5 عزيز الرحمن. اس بھائی کے لیے میں نے پہلے سگنیچر کیا تھا لیکن ان کو پسند نہیں آیا. یہ بھی شاید ان کو پسند نہ آئے. سگنیچر نمبر 6 ظفر عبد الجلیل. ان کا تو سگنیچر پہلے ہو گیا ہے. ستیش وشوکرما ان کا بھی ہو گیا ہے. امان اللہ. امان اللہ سگنیچر نمبر 7 مو. آئی تھنک یہ ویتنامی ہے. سگنیچر نمبر 8 نیم ہے انس. ان کا تو پہلے سگنیچر ہو گیا ہے میرے خیال میں. ہو گیا نہیں چلو دوبارہ کر. وہ نہیں وہ احسن کا تھا. یہ انس الگ ہے. سگنیچر نمبر 9 کریم اللہ. زبردست سگنیچر ہے. نمبر 10 جگنات کمار. سگنیچر نمبر 11 نیم ہے جائش. لمبا ہے لیکن اچھا. سگنیچر نمبر 12 شفیق علی. نمبر 13 نیم ہے سگنیچر نمبر 14 اور اس ویڈیو کا لاسٹ سگنیچر ہے یوگیندرا.
थैंक यू फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।